والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم سچا ہمارا مالک اور سچا ہمارا خالق کہ سوا اس واحد و یکتا کی کوئی عبادت کے لائق نہیں اور سچے اس کے پیارے حبیب آپ کے اور میرے آقا و مولا رحمت للعالمین خاتم النبیین حضرت سیدنا و مولانا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ جن کے ذکر کی اس خوبصورت محفل میں میں اور آپ حاضر ہیں. الحمدللہ خاصی تعداد میں یہاں اور پوری دنیا میں ایوکیو ٹی وی کے ذریعے عشاقان مصطفیٰ اس بزم محبت میں شریک ہیں. اللہ تعالی ہم سب کو اس محفل ذکر مصطفیٰ علیہ السلام کی برکات سے استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میرے بہت ہی پیارے بھائی جن سے میں دل سے محبت کرتا ہوں واقعتاً میرے بھائیوں کی طرح ہیں, جناب عامر فیاضی صاحب جن کی دعوت پہ میں یہاں حاضر ہوا, ان کو اور نوید صاحب جنہوں نے بڑی محبت سے اس محفل کا انعقاد کیا, میں دل کی اتھاہ گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں. الحمدللہ سٹیج پر جناب صوفی جمیل صاحب اور چادر والی سرکار سے صاحبزادہ صاحب اور دیگر کئی احباب علماء تشریف فرما ہیں. میرے بھائی وسیم بادامی صاحب نے بھی اور جناب صدیق اسماعیل صاحب جو میرے پسندیدہ نعت خوان ہیں, ون آف دی فیوریٹ ماشاء اللہ, انہوں نے اور بڑے دل سے نعت شریف پڑھتے ہیں. جب یہ نعت شریف پڑھتے ہیں تو پتہ چلتا ہے ما خرج من القلب دخل علی القلب, بڑی خوبصورتی سے نعت شریف پڑھنے والے جناب صدیق اسماعیل صاحب نے بھی اپنی حاضری پیش کرنی ہے. مختصر وقت میں میں نے آپ کے آگے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شان کو بیان کرنا ہے. اس سے پہلے کہ میں بیان کروں آپ ذرا بتا دیجئے آپ نے اپنے ہونے کا ثبوت دینا ہے یا سونے کا ثبوت دینا ہے, کیونکہ اگر آپ سونے کا ثبوت دیں گے تو میں بھی مسافر ہوں, مجھے بھی سفر کی تھکاوٹ ہے, میں بھی سو جاؤں گا, اور اگر آپ ہونے کا ثبوت دیں گے تو میں بھی ہونے کا ثبوت دوں گا. ذرا ایک بار ہاتھ اٹھا کے بتاؤ نا کون کون زندہ نبی کا زندہ غلام اپنے آقا کا ذکر سننے بیٹھا ہے. میں نے اکیلا گفتگو نہیں کرنی کیونکہ میری مجبوری ہے, میں یہ تو ویسے بھی ادھر چشتیوں کی مجلس ہے, چشتی حضرات جو ہے وہ انتظامیہ میں ہیں, ویسے بھی یہاں پر وہ ذوق بھی موجود ہے, لیکن یہ یاد رکھیے گا میں قبرستان میں خطاب کرنے کا عادی نہیں ہوں, میں زندہ نبی کا ماننے والا ہوں تو زندہ نبی کے زندہ غلام مجھے چاہیے ہوتے ہیں بیان کی خاطر, تو آپ کا ساتھ میرے ساتھ ضروری ہوگا. بلا کسی زیادہ تمہید کے میں اپنے عنوان کی طرف آتا ہوں کیونکہ میں نے بات کو ختم بھی کرنا ہے. اللہ کریم نے قرآن کریم میں جا بجا حضور علیہ السلام کی شان کو بیان فرمایا, حضور علیہ السلام کے مقام کو بیان فرمایا, کہیں حضور کی رفعت ذکر کو بیان فرمایا, کہیں حضور کی سلطنت کی وسعت کو بیان فرمایا, کہیں حضور کی رحمت کی وسعت کو بیان فرمایا, کہیں حضور کے نور ہونے کا بیان فرمایا, کہیں حضور کے بے مثال بشر ہونے کا بیان فرمایا, کہیں اللہ نے حضور کے معجزات کا بیان فرمایا, کہیں حضور کے علم کا بیان فرمایا, حضور کے کمال کا بیان فرمایا. اللہ تعالیٰ نے جو مقام ہمارے آقا علیہ السلام کو دیا نا وہ مقام کسی اور کو عطا نہیں فرمایا, جیسے ہمارے آقا کے مقام جیسا کسی کا مقام نہیں, جیسا ہمارے آقا علیہ السلام کے رتبے جیسا کسی کا رتبہ نہیں, جیسا ہمارے آقا علیہ السلام کے گھرانے جیسا کسی کا گھرانہ نہیں, جیسا ہمارے آقا علیہ السلام کے دربار جیسا کسی کا دربار نہیں. یہ تو سب صفات ہے نا, میرے آقا علیہ السلام کی ذات وہ ذات ہے میرے آقا کے نام جیسا کسی کا نام ہی نہیں ہے. آپ ایک جملہ سنتے ہوں گے بھئی نام ہی کافی ہے, نام ہی کافی ہے. ہاں دنیا میں چند عرصے کے لیے, چند وقت کے لیے, چند سالوں کے لیے کچھ لوگوں کے ساتھ یہ جج جاتا ہے محدود خطے کے لیے اور محدود اختیار کے ساتھ, لیکن اگر یہ بات کسی کے ساتھ جچتی ہے نا
کہ نام ہی کافی ہے. دنیا و آخرت میں اگر یہ بات کسی ذات کے ساتھ جچتی ہے وہ تو ذات محمد الرسول اللہ کی ذات ہے, وہ ذات آپ کے اور میرے آقا کی ذات ہے. جیسا ہمارے آقا کے نام شان جیسی کسی کی شان نہیں, جیسے ہمارے آقا کے مقام جیسا کسی کا مقام نہیں, ویسے ہی ہمارے آقا کے نام جیسا کسی کا نام نہیں ہے. کیا ہی خوبصورت نام ہے میرے آقا کا. اللہ کریم نے قرآن کریم میں بڑی محبت سے اپنے حبیب کے اسم گرامی کا بیان فرمایا اور یہی میرا عنوان ہے, کہا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. کیا ہی خوبصورت نام ہے. نام سن کے سینے میں ٹھنڈ پڑتی ہے یا نہیں پڑتی؟ سینے میں ٹھنڈ پڑ جاتی ہے. ایسا نام ہے میرے آقا کا. کیا خوبصورت نام ہے میرے آقا کا. کوئی بے سہارا یہ نام لے, یہ نام اسے سہارا دے دیتا ہے. کوئی غم کا مارا یہ نام لے, یہ نام غموں کے احساس کو دور کر دیتا ہے. کوئی غموں میں ڈوبتا ہوا اس نام کو لے, یہ نام غموں کو خوشیوں میں بدل دیتا ہے. کوئی تنہائی میں یہ نام لے, یہ نام تنہائی کے احساس کو دور کر دیتا ہے. کوئی پستی میں یہ نام لے, یہ نام پستیوں کو بلند میں بدل دیتا ہے. کوئی ڈوبتے ڈوبتے یہ نام لے, یہ نام لینے سے سمندر کی لہریں خود اس کو کنارے پہ پہنچا دیتی ہیں. کیا خوب نام ہے میرے آقا کا, محمد الرسول اللہ, محمد الرسول اللہ. ذرا سنو کیا خوب نام ہے میرے آقا علیہ السلام کا. امام راغب اصفہانی المفردات میں اس میں محمد کی تعریف بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں, یحمد حمدن بعد حمدن, محمد اس ذات کو کہتے ہیں جس کی مسلسل تعریف کی جائے, تعریفوں کے بعد جس کی تعریف کی جائے, جس کی تعریفیں مسلسل کی جائیں, جس کی تعریفوں اور عظمتوں کے سمندر کا کوئی کنارہ نہ ہو, اس ذات کو محمد کہا جاتا ہے. اس ذات کو محمد کہتے ہیں جس کی مسلسل تعریف کی جائے, جس کی تعریف کا حق کوئی ادا کر ہی نہ سکے, اس کو محمد کہتے ہیں. جناب وسیم بادامی صاحب, جب ہم حضور کا ذکر کرتے ہیں نا, ہم حضور علیہ السلام کا ذکر کرتے ہیں, ہم حضور کی نعت پڑھتے ہیں, ہم حضور علیہ السلام کی عزتوں کا بیان کرتے ہیں, لوگ کہتے ہیں بھئی یہ مبالغہ کر رہے ہیں, یہ مبالغہ کر جاتے ہیں. اور مبالغہ کہتے ہیں حد سے آگے بڑھنے کو, حد سے آگے بڑھ جاؤ. علامہ ملا علی قاری اور ابن حجر عسقلانی کہتے ہیں اس میں محمد ہے ہی مبالغے کا صیغہ. اللہ نے اپنے حبیب کا نام رکھا ہی ایسا ہے جس کی تعریف کی جائے, اور صرف تعریف نہ کی جائے, یہ مبالغے کا صیغہ ہے, مبالغے کا صیغہ ہے. یعنی تو جتنی تعریف کر سکتا ہے کر کے دیکھ لے. بس یہ قاعدہ ذہن میں رکھنا ہے, اللہ خالق ہے اور حضور مخلوق ہیں, اللہ معبود ہے اور حضور عبد ہیں, اللہ ذاتی شانوں والا ہے اور حضور عطائی شانوں والے ہیں. یہ قاعدہ ذہن میں رکھ کے حد سے آگے بڑھنا تو دور کی بات ہے, تو جتنی بڑھ چڑھ کے بات کر سکتا ہے کر کے دیکھ لے. حد سے آگے بڑھنا تو دور کی بات ہے, گردے راہ تک بھی نہیں پہنچ پائے گا, گردے راہ تک بھی نہیں پہنچ پائے گا. اور یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ علامہ ملا علی قاری نے کہا کہ محمد اس ذات کو کہا جاتا ہے اس میں مبارک کی تعریف کرتے ہوئے. محمد اس ذات کو کہا جاتا ہے کہ اگر سارے فرشتے اکٹھے کر لیے جائیں, سارے ملائکہ اکٹھے کر لیے جائیں, سارے انسان اکٹھے کر لیے جائیں, تمام انبیاء تشریف لے آئیں, تمام علماء اکٹھے کر لیے جائیں, تمام صحابہ اکٹھے کر لیے جائیں, تمام جنات اکٹھے کر لیے جائیں, خدا کی ساری خدائی کو اکٹھا کر لیا جائے, رسول اللہ کی ذات تو رسول اللہ کی ذات ہے, رسول اللہ کی کسی ایک صفت کو موضوع بنا لیا جائے, یعنی علم مصطفیٰ کو موضوع بنا لیا جائے, یعنی حسن مصطفیٰ کو موضوع بنا لیا جائے, یعنی اختیار مصطفیٰ کو موضوع بنا لیا جائے, حضور کی کسی ایک صفت کو موضوع بنا کے خدا کی ساری خدائی کو اس پہ بیان کرنے کے لیے لگا دیا جائے. ملا علی قاری کہتے ہیں خدا کی ساری خدائی بھی اکٹھی ہو کے جس کی ایک صفت کا بیان میں حق ادا نہ کر سکے, اس ذات کو محمد الرسول اللہ کہا جاتا ہے. اس ذات کو, یہی تو وجہ ہے, یہی تو وجہ ہے. میں کسی عقل کے یتیم کی بات نہیں کر رہا, میں ان لوگوں کی بات کر رہا ہوں جنہوں نے منزل پائی. شروع ہو افضل البشر بعد الانبیاء, بالتحقیق حضرت سیدنا صدیق اکبر کو دیکھ لو, حضرت عمر فاروق کو دیکھ لو, حضرت عثمان غنی کو دیکھ لو, مولا کل کائنات حضرت علی کو دیکھ لو, حضرت علی کو دیکھ لو, جتنے صحابہ ہیں ان کو دیکھ لو, جتنے علماء ہیں ان کو دیکھ لو, جتنے محدثین ہیں ان کو دیکھ لو. ساری زندگی رسول اللہ کی تعریف کرنے کے بعد یہ نہ کہا کہ ہم نے حق ادا کر دیا, ساری زندگی میرے مصطفیٰ کے قصیدے کہے, آخر میں ہار مان لی, کہا آپ کا بس بیان ہو کس سے, آپ کی کون کرے گا بڑائی, آپ کی گردے سفر میں گم ہے جبریل امی کی رسائی.
آپ کی گرد سفر میں گم ہے جبریل امی کی رسائی. محدثین کہتے ہیں محمد اس ذات کو کہا جاتا ہے جس میں عیب کا ہونا ناممکن ہو, عیب کا ہونا ناممکن ہو. اچھا بڑی لطیف بات کرنے لگا ہوں اس سلمان گل صاحب, بڑی لطیف بات کرنے چلا ہوں. حضور علیہ السلام کے اسم مبارک پہ بات کرتے جناب صدیق اسماعیل صاحب, محدثین نے بڑا ہی خوبصورت تبصرہ کیا ہے. اگر آپ کی توجہ یہاں رہے تو آپ کو مزہ آئے گا, اور اگر کہیں تو اور توجہ ہے تو کہیں اور تشریف لے جائیں مہربانی ہوگی, توجہ ذرا یہی رکھیے گا. بڑی خوبصورت بات کرنے لگا ہوں حضور علیہ السلام کے اسم گرامی کے اوپر. محدثین نے ایسی بات کی کہ سن کے جھوم اٹھو گے. کہا اللہ کی ایک صفت ہے محمود, جو مقام محمود اللہ قیامت کے دن حضور کا بھی مقام محمود پہ فائز فرمائے گا, لیکن یہ اللہ کی صفت ہے. کیا؟ محمود. اللہ کے نام جب آپ پڑھتے ہیں صفاتی نام, تو ان میں ایک صفت کیا آتی ہے؟ محمود. اس کا معنی ہے قبلہ صوفی صاحب جس کی تعریف کی جائے, اور حضور کا نام ہے محمد, اس کا معنی ہے اس میں جس کی مسلسل تعریف کی جائے. سمجھ رہے ہیں؟ محمود کہتے ہیں اس کو جس کی تعریف کی جائے, اور محمد کہتے ہیں اس کو جس کی بہت زیادہ تعریف کی جائے. ہونا تو یہ چاہیے تھا, ظاہر ہے حضور کے پاس جتنی عزتیں ہیں اللہ نے دی ہیں, حضور کے پاس جتنا مقام ہے اللہ نے دیا ہے, حضور کے پاس جو کچھ ہے اللہ نے دیا ہے. حضور اللہ کو سجدے کرتے ہیں, اللہ رسول اللہ کو بنانے والا ہے, اللہ رسول اللہ کو عزت دینے والا ہے, رسول اللہ کے پاس جو کچھ ہے اللہ نے دیا ہے. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ یہ مسلسل تعریف والی بات وہاں ہوتی اور تعریف والی بات جہاں ہوتی, لیکن محدثین اس پہ بحث کرتے ہیں. اللہ نے خود کے لیے محمود کا فرمایا, رسول اللہ کے لیے محمد فرمایا. محمود وہ ہوتا ہے جس کی تعریف کی جائے, محمد وہ ہوتا ہے جس کی بہت زیادہ تعریف کی جائے. میرا جملہ ضائع نہ کرنا, اپنے دل میں بسانا. محمد وہ ہوتا ہے جس کی زیادہ سے زیادہ تعریف کی جائے, مسلسل تعریف کی جائے, اور محمود وہ ہوتا ہے جس کی تعریف کی جائے. ہونا برعکس چاہیے تھا, لیکن اللہ نے محمود اپنے لیے فرمایا, محمد میرے نبی کے لیے فرمایا. اس کی وجہ وہ ہے اللہ کی تعریف کرنے والی مخلوق ہے, اللہ کی تعریف کرنے والے انبیاء ہیں, اللہ کی تعریف کرنے والے ہمارے رسول اللہ ہیں, اللہ کی تعریف کرنے والے تو اور میں ہیں, اللہ کی تعریف کرنے والے فرشتے ہیں, اللہ کی تعریف کرنے والے نبی ہیں, اللہ کی تعریف کرنے والا کائنات کا ذرہ ذرہ ہے, اللہ کی تعریف آسمان کے پرندے کرتے ہیں, اللہ کی تعریف ذرہ ذرہ کرتا ہے, اللہ کی تعریف ساری کائنات کرتی ہے. تو کہا وہ محمود ہے جس کی تعریف کی جائے, اور محمد کا مطلب ہے جس کی بہت زیادہ تعریف کی جائے. اس کی وجہ یہ ہے یہ ساری مخلوق جس محمود کی تعریف کرتی ہے وہ محمود محمد الرسول اللہ, وہ محمد محمد الرسول اللہ کی تعریف کرتا ہے. جناب رؤوف صدیقی صاحب ماشاءاللہ اس محفل میں تشریف لائے, اللہ کریم ان کا آنا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے, اور ان کو بھی مزید عزتوں اور برکتوں سے نوازے. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں, یا رسول اللہ میں قربان جاؤں آپ پہ, اللہ نے آپ کا نام رکھا محمد اور قیامت میں آپ کا مقام دیا محمود, دونوں کا مطلب ہے جن کی تعریف کی جائے. اس کی وجہ یہ ہے یا رسول اللہ ساری دنیا اللہ کی تعریف کرتی ہے اور اللہ آپ کی حمد بیان فرماتا ہے, اللہ آپ کی حمد بیان فرماتا ہے. اور یہ بھی یاد رکھنا, کوئی ہزار خاکے بناتا رہے, کوئی ہزار بکواس کرتا رہے, کوئی ہزار خاکے بنا کے ہیٹ کرائم کر کے لوگوں میں انتشار ڈالنے کی کوشش کرے, میرے مصطفیٰ کی عزت کو رائی برابر بھی فرق نہیں پڑتا. خدا کی قسم دنیا کی بڑی سے بڑی طاقت ایک خاکے کیا 10 خاکے بنا لے, اگر میرے مصطفیٰ کی جوتی کو بھی فرق نہیں پڑتا, مصطفیٰ کی نالین کو بھی فرق نہیں پڑتا. یہ ہیٹ کرائم کرنے والے سن لیں, دس از اے ہیٹ کرائم جو رسول اللہ کی بارگاہ میں کوئی ایسی بات کی جائے, یہ جو بھی کر کے دیکھ لیں میرے مصطفیٰ کی نالین کو بھی فرق نہیں پڑتا. اور اس کی وجہ کیا ہے؟ رسول اللہ کو اللہ نے عزت دی ہے, اور کیسے عزت دی ہے؟ نام ہی محمد رکھا ہے. جو حضور کے بارے میں غلط بات بھی کرے گا لوگ بولیں گے کس کی برائی کر رہے ہو, وہ بولے گا محمد کی. محمد کا نام ہی ایسا ہے جس کی مسلسل تعریف کی جائے. سمجھ آئی؟ کوئی بولے کس کی برائی کر رہے ہو, کہا تعریفوں کے مالک کی برائی کر رہا.
منہ پہ پڑے گی اس کے اپنے. ایسے ہی بخاری میں موجود ہے, حضور علیہ السلام کے دشمنوں نے نا ایسا کیا کہ حضور کا نام کو ذرا کھینچ کے لینے کی کوشش کی. معاذ اللہ مزمم کہتے تھے اور اس کا غلط مطلب نکلتا تھا. جب صحابہ کو پتا چلا کہ حضور کے نام کو اس طرح مزمم کیا ہے کہ معاذ اللہ لیا جا رہا ہے, حضور کے پاس غم غصے میں آئے, یا رسول اللہ ہم سے برداشت نہیں ہو رہا, وہ آپ کی شان میں غلط باتیں کر رہے ہیں. حضور نے فرمایا کیا کہہ رہے ہیں؟ کہا حضور مزمم کہہ کے غلط باتیں کرتے ہیں. حضور نے فرمایا ہوگا کوئی مزمم جس پہ وہ بھونک رہے ہیں؟ اللہ نے میرا نام محمد رکھا ہے, اللہ نے میرا نام ہی ایسے رکھا ہے, میرے نام کے بعد اگر ہو سکتی ہے تو تعریف ہو سکتی ہے, اس کے علاوہ کچھ ہو ہی نہیں. وہ میرے مصطفیٰ کے نام پہ تو یہ دنیا چل رہی ہے. حضرت آدم علیہ السلام نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے کہا, یہ شرط المصطفیٰ میں موجود ہے جو خصائص مصطفیٰ میں 1000 سال پہلے لکھے جانے والی کتاب ہے, شرط المصطفیٰ میں موجود ہے. ایک مرتبہ آدم علیہ السلام نے اپنے بیٹے عیسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ بیٹا جب بھی محمد اللہ کا ذکر کرو نا تو ساتھ محمد کا ذکر کیا کرو. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا بابا یہ کون ہیں جن کی آپ اتنی تعریف کر رہے ہیں اور جن کا نام لینے کی آپ اتنی تلقین کر رہے ہیں؟ شرف المصطفیٰ میں موجود ہے. حضرت آدم علیہ السلام نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے کہا بیٹا جب اللہ نے مجھ میں روح ڈالی نا میری آنکھیں کھلی, میں نے سب سے پہلے دیکھا کہ اللہ کے نام کے ساتھ ان کا نام لکھا ہے. پھر جب میں آسمانوں پہ گھوما میں نے دیکھا آسمان کے چپے چپے پہ جہاں اللہ کا نام لکھا ہے وہاں ان کا نام لکھا ہے. جب اللہ نے مجھے جنت میں بھیجا جنت میں سکونت عطا فرمائی میں نے دیکھا جنت کے ہر دروازے پہ ان کا نام لکھا ہے. اللہ نے ہر دروازے پہ نام لکھ کے بتا دیا جنت میں وہی جا سکتا ہے جو محمد رسول اللہ کا غلام ہے. جب میں جنت میں گیا میں نے دیکھا جنت میں جہاں اللہ کا نام لکھا ہے وہاں ان کا نام لکھا ہے. بیٹا میں تب سمجھ گیا اللہ نے اپنی ساری خدائی میں جو مقام ان کو عطا فرمایا کسی اور کو عطا نہیں فرمایا. کیا شان ہے ہمارے آقا علیہ السلام کی, کیا نام ہے ہمارے آقا علیہ السلام کا؟ ذرا ترنم میں میرے ساتھ لینا پسند کرو گے؟ آدم نزعہ جاری ہوں میری زباں پر, کیا دعا کی اعلی حضرت نے, دم نزعہ جاری ہوں میری زباں پر محمد محمد خدا محمد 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 خدا محمد. ہاں تماشا تو دیکھو کہ آتش تازہ جلائے خدا جائے محمد جلائے خدا جائے محمد جلائے خدا. ظفر صاحب آپ ماشاءاللہ ہمارے شہر سے آئے ہیں, اللہ آپ کو بھی مزید عزت دے. کیا خوب تخیل باندھا سنیے میرے امام نے حضور علیہ السلام کی شان کو بیان کرتے ہوئے. بلا سوف یعطیک ربک فتردا, خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم, خدا چاہتا ہے رضا محمد, خدا چاہتا ہے رضا محمد, خدا چاہتا ہے. اپنے آقا کا اس میں گرامی لیا کرو. حضرت بابا فرید مسعود گنج شاہ رحمت اللہ علیہ کے تو اعتبار سے بھی اس محفل کا عنوان ہے, ان کی ایک بات آپ کو بتاتا چلوں. حضرت بابا فرید کا یہ قول اسرار الاولیاء میں موجود ہے. حضرت بابا فرید اسرار الاولیاء میں لکھتے ہیں, کہتے ہیں کہ جب قارون کو عذاب ہو رہا تھا نا, قارون کو عذاب ہو رہا تھا, قارون زمین میں دھستا جا رہا تھا, حالت عذاب میں تھا, زمین میں دھستا جا رہا تھا, زمین کی مخلوقات نے اس کو دیکھا. یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ بابا فرید نے اسرار الاولیاء میں نقل کیا. اور یاد رکھنا یہ جتنے اولیاء
تھے نا یہ عالم دین تھے. مجذوب اس کو کہتے ہیں بھائی, آج کل ہمیں یہ بڑے مجذوب بھی نظر آتے ہیں. قبلہ صوفی صاحب تشریف فرما ہے, میری بات کی تصدیق فرمائیں گے. مجذوب اس کو کہتے ہیں جس کو اللہ کے سوا کسی کی ہوش نہ ہو, اللہ کے سوا کسی کی ہوش نہ ہو. آج ہمیں عجیب مجذوب نظر آتے ہیں, اللہ کی ہوش نہیں ہے, دنیا ساری کی ہوش ہے. وہ مجذوب نہیں ہے جو شریعت کا تارک ہے. ہاں ان مجذوبوں پہ ایک وقت ایسا آتا ہے کہ وہ اللہ کی یاد میں ایسے گم ہو جاتے ہیں کہ انہیں اپنی بھی ہوش نہیں رہتی. ورنہ یہ تمام اولیاء عالم دین بھی ہیں, ان تمام اولیاء نے علم دین بھی حاصل کیا ہے. آج لوگ کہتے ہیں علم دین کی ضرورت نہیں, مولویاں دی لائن ہور ہے اور ولیاں دی ہور ہے. نہیں, انسان علم کتاب حاصل کرتا ہے, کتاب کے ذریعے اللہ اور اس کے رسول کی آشنائی حاصل کرتا ہے, اور پھر ایسا مقام آتا ہے کہ آنکھوں کے آگے سے پردے ہٹ جاتے ہیں. اللہ وہ مقام عطا کرتا ہے جو جو کتاب میں پڑھ رہا ہوتا ہے اپنی ظاہری آنکھ سے وہ کچھ دیکھنا شروع ہو جاتا ہے. تو بابا فرید کہتے ہیں کہ یہ قارون جب زمین میں دھس رہا تھا نا, تو زمین کی مخلوقات نے بادامی صاحب اس سے پوچھا کہ اے شخص, تو نے ایسا کیا کیا کہ تجھے اتنا سخت عذاب ہو رہا ہے؟ بڑی خوبصورت بات کی بابا فرید نے. کہا کہ قارون نے جواب دیا کہ میں نے موسیٰ کی نافرمانی کی تھی. اللہ نے کہا فرشتوں اس لمحے کے لیے عذاب روک دو. فرشتوں نے کہا یا اللہ, قارون جیسا سخت کافر اور اس کے لیے ایک لمحہ بھی عذاب روکا جائے, اس کی وجہ کیا ہے؟ اللہ نے فرمایا بات اب اس کی نہیں ہے, بات موسیٰ کے نام کی ہے. قارون آج تک عذاب میں ہے اور ہمیشہ رہے گا, لیکن اس لمحے کے لیے اللہ نے فرمایا اس لمحے کے لیے عذاب روک دو. کہا یا اللہ اس کی وجہ؟ کہا اس کی زبان پہ موسیٰ کا نام ہے. کراچی والا میں سوال کرتا ہوں, اگر قارون جیسا سخت کافر حالت عذاب میں موسیٰ کا نام لے تو ایک لمحے کے لیے عذاب رک جاتا ہے؟ اگر کوئی موسیٰ کے امام کا امتی ساری زندگی محمد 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 کہتا مرے گا تو اس کو عذاب کیسے ہوگا؟ پھر وہ یہی کہے گا کہ عجب کیا اگر رحم فرمائے ہم پر. بیٹھے ہو یا جا چکے ہو؟ عجب کیا اگر رحم فرمائے ہاں پہ خدا محمد, برائے محمد خدا محمد برائے اور رسائے کلی ازدہائے غضب تھا پر گروں کا سہارا, عصائے محمد گروں کا سہارا, گروں کا سہارا عصائے محمد. اس آیت کے میں نے تین پہلو آپ کے آگے رکھ لیتے. ایک تو ہوا محمد الرسول اللہ, حضور کا اس میں گرامی. اللہ نے یہاں حضور کے نام کے ساتھ منتصف صفت رسالت کا بیان کیا, محمد الرسول اللہ نام کے ساتھ جوڑ کے منتصل صفت رسالت کا ذکر فرمایا. قبلہ صدیق اسماعیل صاحب, اللہ نے قرآن میں اور رسولوں کی بھی رسالت کا ذکر کیا, حضرت موسیٰ کی رسالت کا ذکر, حضرت عیسیٰ کی, حضرت ابراہیم کی, حضرت اسماعیل کی رسالت کا ذکر کیا, لیکن کسی رسول کی رسالت کے ساتھ نام کے ساتھ اللہ نے منتصل صفت رسالت کا بیان نہ فرمایا. لیکن جب میرے نبی کی بات آئی اللہ نے فرمایا محمد الرسول اللہ, نام کے ساتھ جوڑ کے صفت رسالت بیان فرمائی. کسی اور کی نہ ذکر فرمائی اس طرح میرے نبی کی ذکر فرمائی. اس کی وجہ ہے مفسرین کہتے ہیں اللہ بتانا چاہتا ہے رسول پہلے بھی تشریف لائے, ہر رسول کا بلند مقام ہے, لیکن جو مقام رسالت اپنے فاطمہ کے بابا کو عطا فرمایا اس کو سب رسولوں کا سرتاج بلا کے بھیجا, سب رسولوں کا سرتاج بنا کے بھیجا ہے. اچھا یہاں رسول اللہ کہنے کی ایک اور وجہ ہے, مفسرین نے اسی آیت کی تفسیر میں کہا کہ اسی آیت سے چند آیات قبل اللہ تعالیٰ نے بیت رضوان کا ذکر, اللہ تعالیٰ نے حدیبیہ کا ذکر فرمایا, بیت رضوان کا ذکر فرمایا, حدیبیہ کا ذکر فرمایا. حدیبیہ میں کیا ہوا تھا؟ جب معاہدہ لکھا گیا وہاں لکھا گیا محمد الرسول اللہ, حضور انہوں نے کہا کہ اسی پہ تو اختلاف ہے, محمد بن عبداللہ لکھو, رسول اللہ پہ ہی تو ہمیں اختلاف ہے, رسول اللہ کو مٹایا
جائے. حضور نے علی سے کہا مٹا دو. کہا یا رسول اللہ ہاتھ تو ٹوٹ سکتے ہیں لیکن آپ کے نام پہ قلم نہیں پھر سکتا. ادھر کیا ہوا تھا؟ انہوں نے کہا کہ یہاں رسول اللہ پہ قلم پھیری جائے. حضور کے حکم پہ بن عبداللہ لکھا گیا. اللہ تعالیٰ نے کچھ آیات پہ یہ بیان کرنے کے بعد کچھ آیات کے بعد فرمایا محمد الرسول اللہ. اس کی وجہ مفسرین کہتے ہیں یہ ہے, اللہ نے کہا تم ایک خط سے مٹوا کے سمجھتے ہو کامیاب ہو گئے, میں قرآن میں کہہ رہا ہوں محمد الرسول اللہ. ارے کہاں کہاں سے مٹاؤ گے؟ قیامت تک جب کوئی قرآن پڑھے گا اس کو کہنا پڑے گا محمد الرسول اللہ. کہاں کہاں سے مٹاؤ گے؟ کہاں کہاں سے مٹاؤ گے؟ ہم نے قرآن میں لکھ دیا محمد الرسول اللہ, قرآن میں ارشاد فرما دیا. حضور کو اللہ نے سب نبیوں سے بلند رتبہ عطا فرمایا, اور یہاں اسی لیے سبت رسالت کا جوڑ کا ذکر فرمایا ہے, جوڑ کا ذکر فرمایا ہے. حضور کو اللہ نے تمام نبیوں سے اونچا رتبہ عطا فرمایا, سب رسولوں کا سرتاج بنایا ہے. اپنے نبی کا ذکر مردہ بن کے نہ سنا کرو, فخر سے سنا کرو. کسی کا باپ بڑے منصب پہ فائز ہو جائے نا, وہ کہتا ہے میں فلاں کا بچہ ہوں. کسی کا بیٹا بڑے منصب پہ فائز ہو جائے, وہ کہتا ہے میرا بیٹا پتہ ہے کتنا بڑا ہے. کسی کا دوست وزیر اعظم لگ جائے, اس کے پیر زمین پہ نہیں لگتے کہ پتہ ہے میرا دوست کون ہے. کسی کا بڑا منصب پہ کوئی آ جائے, وہ اس کے ساتھ تعلق بنا کے فخر کرتا ہے, لیکن کچھ سالوں کے بعد وہ بھی اسی کے ساتھ ہوتا ہے. لیکن اللہ نے ہمیں جو فخر کا مقام دیا ہے وہ موقع کسی اور کو نہیں ملا. ارے ہم ہی وہ ہیں جو سر اٹھا کے کہہ سکتے ہیں جو سب نبیوں کا سلطان ہے وہ ہمارا نبی ہے. مجھے آواز آئے ہمارا نبی ہے. کراچی والوں ذرا ہاتھ کو اٹھا لو, اپنے نبی کے لیے اونچی آواز میں کہو جو نبیوں کا سلطان ہے وہ ہمارا نبی ہے, جو رسولوں کا سرتاج ہے وہ ہمارا نبی ہے, جو بزم عالم کا دولہا ہے وہ ہمارا نبی ہے, جو سب رسولوں کا آقا ہے وہ ہمارا نبی ہے, جو شب معراج کا دولہا ہے وہ ہمارا نبی ہے, جو خاتم النبیین ہے وہ ہمارا نبی ہے, جو سب سے اعلیٰ ہے وہ سب سے اعلیٰ ہو اعلیٰ, سب سے بالا ہو اعلیٰ, اپنے مولا کا پیارا, دونوں عالم کا دولہا, خلق سے اولیاء, اولیاء سے رسول, سب رسولوں سے اعلیٰ, اور ہم تو ہم ہیں مگر کہتے ہم تو ہم ہیں مگر. میں کہا جاتا جتلے اس طرح پڑی, یہ جو ہے نا یہ فخر کرنے کی بات ہے. ہم تو ہم ہیں مگر حشر میں دیکھنا ہوگا نبیوں کا نعرہ, ہوگا نبیوں کا نعرہ. مٹھی مٹھی پالیسی نہیں تھی, اپنے نبی کا ذکر سینہ تال کے کیا کر. اچھا اللہ نے جتنے انبیاء تشریف لائے نا, کوئی محدود وقت کے لیے آیا, کوئی محدود قوم کے لیے آیا, کوئی محدود ملک کے لیے آیا, کوئی محدود قبیلے کے لیے آیا, اور حضور فرماتے ہیں لا وہ اس سے تجاوز نہیں کر سکتا تھا. لیکن جب میرے آقا آئے اللہ نے فرمایا وما ارسلناک الا رحمۃ للناس. پہلے ایک نبی تشریف لاتے, وہ اپنی حیات کا اگلا انداز اپناتے, وہ زندہ ہے اپنے مزار مبارک میں جلوہ گر ہوتے, اور نبی آ جاتے اس علاقے میں. ایک نبی اگر ایک علاقے میں نبی آتے دوسرے علاقے میں ضرورت ہوتی وہاں ایک نبی تشریف لے آتے. لیکن جب میرا نبی آیا اللہ نے فرمایا یہ قوم کا رسول نہیں ہے, یہ خطے کا رسول نہیں ہے, یہ ایک وقت کا رسول نہیں ہے, یہ ایک دور کا رسول نہیں ہے, یہ ایک قبیلے کا رسول نہیں ہے. وما ارسلناک الا رحمۃ للناس. اور میرے حبیب میں نے تجھے ساری انسانیت کے لیے کافی بنا کے بھیجا ہے, جہاں جہاں ہماری خدائی ہے وہاں وہاں تمہاری وزارت مصطفی. اچھا اللہ نے قرآن میں حضرت آدم سے کلام کا ذکر کیا تو یا آدم کہہ کے کیا تھا, حضرت موسیٰ سے اپنے کلام کا ذکر کیا تو یا موسیٰ کہہ کے کیا, حضرت ابراہیم سے اپنے کلام کا بیان فرمایا تو یا ابراہیم کہہ کے بیان فرمایا. اللہ نے کہیں میرے نبی کو یا محمد کہہ کے نہیں بلایا, کہیں یا ایھا النبی کہہ کے بلایا, کہیں یا ایھا الرسول کہہ کے بلایا, کہیں یاسین کہا, کہیں طہٰ کہا, کہیں یا ایھا المزمل کہا, کہیں یا ایھا المدثر کہا. اس کی وجہ یہ ہے, ایک تو وجہ یہ ہوتی ہے کسی کو نام سے نہ بلانے کی, ایک وجہ یہ ہوتی ہے کہ اس کا ادب بتانا ہو, اور دوسری وجہ یہ ہوتی ہے اس کی محبت بتانی ہو. ماں اپنے بچے کو نام سے نہیں بلائے گی, ٹھیک ہے نا, کسی کو چاند کہہ کے بلائے گی,
किसी को मेरा लाल कह के बुलाएगी, किसी को मेरी जान कह के बुलाएगी, किसी को क्या कह के बुलाएगी, वो मोहब्बत है। और बेटा अपने बाप को कभी नाम से नहीं बुलाएगा, अलकाब से बुलाएगा, वो अदब है। अल्लाह हालांकि रसूलुल्लाह का खालिक है, लेकिन नाम से ना बुलाया, अलकाब से बुला के बता दिया, फातिमा के बाबा से ज्यादा काबिल मोहब्बत भी और कोई नहीं है, और आमिना के लाल से ज्यादा काबिल इज्जत भी और कोई नहीं है, इज्जत भी रसूलुल्लाह से ज्यादा और कोई नहीं है। अल्लाह ने रसूलुल्लाह को वो मकाम अता फरमाया। अच्छा, रसूलुल्लाह को अल्लाह ने अपनी दलील बनाया, ये मकाम भी सिर्फ हमारे आका को हासिल है। जितने अंबिया हुजूर से पहले आए, सब दलीलें लेकर आते रहे, मौजज़े लेकर आते रहे। जब मेरे आका तशरीफ लाए, अल्लाह ने फरमाया वमा अरसलना का या अय्युहल्लज़ीन आमनू कद जाकुम बुरहानुम मिन रब्बिकुम, ए ईमान वालो, हमने आमिना के लाल को अपनी दलील मौजज़ा बना के मबूस फरमाया। पहले अंबिया आते तो दलीलें लेकर आते, मौजज़े लेकर आते। जब मेरे आका अलैहि सलाम आए तो दलीलें लेकर ही नहीं, मौजज़े लेकर ही नहीं, बल्कि खुद दलील और खुद मौजज़ा बन के तशरीफ लाए। और जानते हो कैसे दलील बन के आए? ऐसा दलील बन के आए, अगर मैं कहीं हाथ रखूं ना तो लोग बोलेंगे हसन हसीब रहमान ने हाथ रखा है। अगर रसूल अल्लाह कहीं हाथ रखे, अल्लाह फरमाता है यदुल्लाहि फौक अयदीहिम, उन हाथों पे रसूल अल्लाह ने हाथ नहीं रखा, मुझ अल्लाह ने हाथ रखा है। अगर मैं किसी पे मट्टी फेंकूं, लोग बोलेंगे हसन हसीब रहमान ने मट्टी फेंकी है। अगर रसूल अल्लाह हिजरत के मौके पर मट्टी फेंके, अल्लाह फरमाता है वमा रमैता इज रमैता लेकिन अल्लाह रमा, ये मट्टी रसूल ने नहीं बल्कि ये मुझ अल्लाह ने फेंकी है। अगर कोई मेरे हाथ में बैत करे, लोग बोलेंगे इसने हसन के हाथ में बैत की है। अगर कोई रसूल अल्लाह के हाथ में बैत करे, अल्लाह फरमाता है यह बैत रसूल के हाथ में नहीं बल्कि यह बैत मुझ अल्लाह के हाथ में की गई है। अगर कोई मेरे पीछे चले, लोग बोलेंगे यह हसन के पीछे चला। अगर कोई रसूल के पीछे चले, रब फरमाता है मैं यूं तो रसूल फकत अल्लाह, जो मेरे रसूल के पीछे चल रहा है दर हकीकत वो मुझ अल्लाह के पीछे चल रहा है। नारे रिसालत नारे हैदरी, क्या मकाम अता किया है अल्लाह ने मेरे मुस्तफा। यह हुआ दूसरा पहलू। तीसरा पहलू मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, इसका तर्जमा क्या है? मोहम्मद अल्लाह के रसूल। सारे बोलो, कोई दूसरा तो नहीं बैठा है, मोहम्मद अल्लाह के रसूल। अच्छा, सहाबा ने तर्जमा किया तो किया है, जफर साहब। ताबीन ने तर्जमा किया तो किया है, तबा ताबीन ने तर्जमा किया तो किया है, 700 साल बाद वालों ने तर्जमा किया तो किया है, 1400 साल बाद आज भी तर्जमा हो रहा है रसूल। किसी ने कहा थे कयामत तक तर्जमा होगा रसूल, तो मान लो ना, मरा कोई और है, हमारा रसूल, हमारा रसूल। और ये ऐसे ही नहीं, अल्लाह ने कुरान में एक और मकाम में इरशाद फरमाया वालमू अल्ला फीकुम रसूल अल्लाह, जान लो रसूल अल्लाह तुम में मौजूद है। मुफस्सिरीन कहते हैं ये कलाम अल्लाह सिर्फ सहाबा से नहीं कर रहा, ये कलाम अल्लाह सिर्फ उस दौर के लोगों से नहीं कर रहा, बल्कि यहाँ मुखातब कयामत तक वाले ईमान वाले हैं। इसका मुखातब बनने के लिए साहिब ईमान होना शर्त है। अल्लाह कयामत तक वाले ईमान वालों को बता रहा है वालमू अल्ला फीकुम रसूल अल्लाह, जान लो अकेला मत समझना अपने आप को, तुम्हारा रसूल तुम में मौजूद। और रसूल अल्लाह की आयत की एक और बहुत बड़ी दलील आयत है वमा अरसलना का इल्ला रहमतन लिल आलमीन, अल्लाह ने फरमाया है मेरे हबीब अलैहि सलाम हमने आपको आलमीन के लिए रहमत बना के मबूस फरमाया है। अब बताओ आज अल्लाह की रहमत है या नहीं है? तुम पे अल्लाह की रहमत है या नहीं है? आलमीन में क्या सिर्फ सहाबा शामिल थे या आज भी आलमीन में शामिल है? कयामत तक जितने जमाने आएंगे हर जमा और मका आलमीन में शामिल होगा। अगर कोई कहे धूप है लेकिन
سورج نہیں تو وہ جھوٹا ہوگا. اگر کوئی کہے بارش ہے لیکن اگر کوئی کہے بادل ہے بارش ہے لیکن بادل نہیں تو وہ جھوٹا ہوگا. اگر کوئی کہے چاندنی ہے لیکن چاند نہیں تو وہ جھوٹا ہوگا. اسی طرح اگر کوئی کہے رحمت ہے لیکن صاحب رحمت نہیں تو وہ جھوٹا ہے. اگر رحمت ہے تو مان لو رحمت للعالمین بھی گنبد خضرہ سے خزانے لوٹا رہا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری. اور میرے آقا خود فرماتے ہیں, مشکات میں یہ حدیث موجود ہے اور ابن ماجہ میں بھی موجود ہے, حضور فرماتے ہیں کوئی کہیں سے بھی مجھ پہ درود پڑے میں اس درود کو سنتا ہوں, میں اس درود کو سنتا ہوں. نہ صرف سنتا ہوں, حضور فرماتے ہیں میں اس کا جواب بھی عطا فرماتا ہوں. صحابہ نے کہا یا رسول اللہ جواب اپنی قبر انور کے اندر جلوا کر ہو جائیں گے, حیات کا وہ انداز اپنا لیں گے جس میں حضور آج زندہ ہیں, پھر کیا ہوگا؟ حضور نے فرمایا نبی اللہ حی یرزق, اللہ کا نبی زندہ ہے اور اسے رزق دیا جاتا ہے. میرے جد امجد حضرت خواجہ خواجگاہ خواجہ حبیب الرحمہ رحمت اللہ لے لے حضور کی حیات پہ ایک رسالہ لکھا, عنوان اس حدیث کا بنایا فنبی اللہ حی یرزق, اللہ کے نبی زندہ ہے اور انہیں رزق دیا جاتا ہے. کہا لیکن اس کی تفسیر یہ ہے فنبی اللہ حی یرزق, اللہ کے نبی کو رزق دیا جاتا ہے اس لیے نہیں تاکہ وہ خود کی ضرورت پوری کرے, اس لیے تاکہ وہ کائنات میں اس رزق تقسیم اس رزق کو تقسیم کرتا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان, کائنات میں رزق تقسیم کرتا ہے. نعرہ رسالت. موتا امام مالک کی ایک حدیث ہے, حضور نے فرمایا میری قبر کو بت نہ بناؤ. سلمان گل صاحب میرا جد امجد حضرت خواجہ حبیب الرحمن رحمت اللہ علیہ مدینہ منورہ میں ہے, ایک شخص آتا ہے کہتا ہے کہ آپ یہاں پر آتے ہو, جھولی پھیلاتے ہو, ہاتھ پھیلاتے ہو, حضور کو زندہ مانتے ہو, حضور سے عطا کی امید رکھتے ہو. یہ حضور نے منع کیا ہے. حضرت خواجہ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا بتاؤ یہ کہاں لکھا ہے, کہاں منع کیا حضور نے؟ کہا حضور نے کہا ہے کہ میری قبر کو بت نہ بناؤ. موتا امام مالک میں حدیث ہے, آپ نے یہ حدیث نہیں پڑھی. آپ نے فرمایا جاہل انسان یہ حدیث تو میرا عقیدہ ثابت کرتی ہے. اس نے کہا وہ کیسے؟ آپ نے فرمایا حضور نے فرمایا میری قبر کو بت نہ بناؤ, کیونکہ جب تم بت کے پاس جاتے ہو یہ عقیدہ لے کے جاتے ہو, نہ یہ سن سکتا ہے, نہ یہ بول سکتا ہے, نہ یہ دیکھ سکتا ہے, نہ یہ دے سکتا ہے, یہ مردے کے برابر ہے. جب میرے پاس آؤ تو ایسے نہ ہو جیسے کسی بت یا مردے کے پاس جا رہے ہو. جب میرے پاس آؤ تو منظار قبری وجبت لہ شفاعتی کا عقیدہ لے کے آؤ. جب میرے پاس آؤ تو ایسے نہ آؤ جیسے بت کے پاس جا رہے ہو, نہ سن سکتا ہے نہ دیکھ سکتا ہے. میرے پاس آؤ تو یہ عقیدہ لے کے آؤ کہ ان کے ہاتھ میں ہر کنجی ہے, مالک کل کہلاتے یہ ہے, انا آتے نہ کل کوثر, ساری کثرت پاتے یہ ہے, رب ہے موتی یہ ہے قاسم, رزق اس کا ہے کھلاتے یہ ہے. ارے لاکھ بلائے کروڑوں دشمن کون بچائے, بچاتے یہ ہمارے آقا زندہ ہیں. ہمارے آقا علیہ السلام, ہاتھ اٹھا کے بولو ہمارے آقا علیہ السلام. قاضی عیاض نے اس حدیث کو نقل کیا, امام سیوطی نے بھی نقل کیا, سنن دہروی میں بھی یہ حدیث موجود ہے, دلائل النبوہ میں بھی یہ حدیث موجود ہے, الحاوی میں بھی موجود ہے یہ روایت. جب لعنتی یزید نے, کس نے؟ کوئی حامی بھی بیٹھا ہے. لعنتی یزید نے بول دو نا, ہاں لعیل یزید نے, سارے نہیں بول رہے, کیا کیا؟ مسجد نبوی پہ حملہ کیا, ممبر رسول کے ساتھ گھوڑوں کو باندھ دیا. ممبر رسول خواجہ گنجے شکر کو کرم کی نظر, وہ دیوار
میں نے اپنی طاقت سے اذان و اقامت روک دی ہے ان سب لے لکھا. حضرت سعید بن مسیب کہتے ہیں میں اپنے کالوں سے سنتا تھا پانچوں وقت مصطفیٰ کی قبر سے اذان کی بھی آواز آتی تھی اور اقامت کی بھی آواز آتی. میرے مصطفیٰ یہ ہے میرے مصطفیٰ. اللہ نے فرمایا محمد الرسول اللہ والذین معاؤ. اے ہے یہ والذین معاؤ سے مراد کون ہے؟ والذین معاؤ سے مراد میرے مصطفیٰ کا صحابہ ہے. اللہ نے فرمایا یہ جو مصطفیٰ کے ساتھ ہیں. آگے پھر فرمایا اشداؤ للکفار رحماء بینہم اور آگے صفات کو بیان فرمایا. اللہ نے پہلی صفت بیان فرمائی محمد الرسول اللہ والذین معاہ. کہا صحابہ کی پہلی وجہ فضیلت یہ ہے. صدیق اسماعیل صاحب کسی بھی مکتبہ فکر کے عالم سے پوچھ لیا جائے کہ اگر ایک شخص ساری زندگی نماز پڑھتا ہے, ساری زندگی تہجد پڑھتا ہے, ساری زندگی روزے رکھتا ہے, ساری زندگی حج کرتا ہے, ساری زندگی جہاد کرتا ہے, ساری زندگی اللہ اور اس کے رسول کا نام لیتا ہے, اور دوسری طرف ایک شخص کلمہ پڑھتا ہے, ایک نظر مصطفیٰ کو دیکھتا ہے اور مر جاتا ہے, بتاؤ کون افضل ہے؟ کون افضل ہے؟ صرف عبادت کرنے والے سے نہیں, آج ساری امت کے سجدے ایک طرف رکھ دو, آج ساری امت کے ولی ایک طرف رکھ دو, ساری امت کے غوث ایک طرف رکھ دو, ساری امت کے کتب ایک طرف رکھ دو, ساری امت کے مومنوں کو ایک طرف رکھ دو, اور اس ایک صحابی کو جس کو زندگی میں ایک لمحہ میرے مصطفیٰ کی معیت میں ملا, ایک لمحہ بھی نماز کا نہیں ملا, ایک لمحہ بھی روزے کا نہیں ملا, ایک لمحہ بھی زندگی نے وفا ہی نہیں کی, نماز کا وقت ہی نہیں آیا زندگی میں, کلمہ پڑھا, رسول کو دیکھا, مر گیا, آج ساری امت کے مومنوں کو اکٹھا کر لو, اس ایک شخص کے پیروں کی خاک کے برابر بھی نہیں ہو سکتے, پیروں کی خاک کے برابر بھی نہیں ہو سکتے. اس کی وجہ والذین معاؤ, انہوں نے حضور کی قربت حاصل کی ہے, انہیں حضور کی معیت ملی ہے. اور یاد رکھنا میری آخری بات یہ ہے, حضور کے اصحاب کے معاملے میں, حضور کی آل کے معاملے میں, حضور کی شہزادیوں کے معاملے میں, حضور کی شہزادی حضرت سیدہ کے معاملے میں اپنے آپ کو غیرت مند رکھنا. آخری حدیث سے بیان کر رہا ہوں جو ترمذی میں موجود ہے. حضور نے فرمایا اگر تم کسی کو دیکھو کہ میرے صحابہ کے خلاف بات کر رہا ہے تو قولو لعنت اللہ علی شرکم, اس کا بولا تمہارے شر پہ خدا کی لعنت ہو. یاد رکھنا صحابہ رسول کو عزت کسی اور نے نہیں دی, اصحاب رسول کو عزت خود فاطمہ کے بابا نے دی. ہم فرقہ واریت میں لعنت بیچتے ہیں, اگر کہیں سے بھی کوئی بات کری جاتی ہے یہ بھی یاد رکھنا اگلا پورا مسئلہ اس بات کا آغاز نہیں ہوتا, پورا مسئلہ اس بات کا آغاز نہیں ہوتا. جو شخص بات کرتا ہے وہ اپنی بات کا ذمہ دار خود ہوتا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو حضور علیہ السلام کا وفادار رکھے, حضور علیہ السلام کی آل کا وفادار رکھے. اہل بیت کی محبت کے بغیر ایمان نامکمل ہے, اہل بیت کی محبت کے بغیر ایمان نامکمل. اہل بیت کی محبت اصل ایمان ہے, اہل بیت کی محبت کوئی آپشنل چیز نہیں ہے. اگر اہل بیت کی محبت ہوگی تو انسان صاحب ایمان ہوگا. اگر اہل بیت کے معاملے میں چاہے وہ چند الفاظ کی صورت میں ہو یا تحریر کی صورت میں ہو یا کسی بھی انداز سے ہو, کوئی بھی اگر بغض رکھا جائے گا تو وہ انسان صاحب ایمان ہو نہیں سکتا. اہل بیت کی محبت ایمان کی پہچان ہے, اور اہل بیت کا بغض نفاق کا تعارف ہے. اللہ تعالیٰ اس محفل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. میں دل کی عطا گہرائیوں سے نوید صاحب آپ کو بھی اور آپ کے سارے ٹیم کو مبارک دیتا ہوں. میرے بھائی عامر فیاضی صاحب جو واقعتاً میرے بھائی ہیں, بھائیوں کی طرح پیارے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کی بھی عزتوں میں مزید اضافہ فرمائے.
وسیم بادامی صاحب میرے بہت ہی پیارے دوست ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو بھی مزید عزتوں اور رحمتوں سے نوازے. بہت خوبصورت شخصیت ہے, مدینہ منورہ میں بھی ان کے ساتھ ساتھ رہا, بہت ہی خوبصورت مزاج رکھتے ہیں. اللہ تعالیٰ وسیم بادامی صاحب کی بھی عزتوں میں مزید اضافہ